Allahu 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 Allah. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پروگرام آس کے نالم میں ہوں مصباح اللہ صابر, آپ کے سوالات اور ان کے جوابات کے ساتھ. آج کے پروگرام میں جو سوالات ہمیں موصول ہوئے ہیں, ان سوالات کے جوابات آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. پہلا سوال جمشید اقبال صاحب کا ہے. جمشید اقبال صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی آمدن کے حوالے سے یہ پلاننگ کی ہوئی ہے کہ جو بھی آمدن ہوتی ہے اس کے خاص حصہ میں نے اس بات کے لیے مقرر کر دیا کہ میں اسے اللہ رب العالمین کے نام پہ وہ صدقہ کر دیتا ہوں. اب ہوتا یہ ہے کہ بعض دفعہ میری ضرورت ہوتی ہے, مزید پیسے رقم میرے پاس موجود نہیں ہوتی, تو وہ جو ایک متعین حصہ ہے اس میں سے کچھ حصہ رہ چکا ہوتا ہے, ابھی وہ مکمل صدقہ نہیں کیا ہوتا, اور میرا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ میں اگر اس حصے کو استعمال کر لوں اور بعد میں جب میرے پاس رقم آئے گی تو میں اس میں شامل کر دوں گا, تو کیا یہ طریقہ کار درست ہے یا نہیں ہے؟ جمشید اقبال صاحب نے جو سوال کیا ہے اس سوال کے اندر بہت ہی بہترین ایک پیغام بھی موجود ہے, اور وہ پیغام یہ ہے کہ ایک تو ہمیں اپنی آمدن پہ نظر رکھنی چاہیے کہ اسے ہم کس طرح خرچ کرتے ہیں اور کس طرح جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں, پھر اس میں یہ کہ اس آمدن میں سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہمارے اس معاشرے میں بہت سارے ایسے معاملات ہیں, اس طرح کے مستحقین لوگ موجود ہیں کہ جو ہماری آمدن میں سے ان کا حصہ بنتا ہے, تو ہمیں انفاق کرنا چاہیے اور صدقہ کرنا چاہیے, دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے. یہی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے کہ آپ نے انفاق کی ترغیب دی اور اس کے ساتھ ساتھ خود انفاق کی عملی مثالیں قائم فرمائی. تیسری بات یہ ہے کہ ایمانداری یہ ہونی چاہیے کہ اگر ہم اس طرح کسی حصے کو کسی دوسری جگہ پر کسی دوسری مد میں استعمال کرتے ہیں تو پھر ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے اور رہنا چاہیے کہ ہم اس معاملے کو دوبارہ حل کر لیں کہ جو ہمارے ہی کسی پلاننگ کی وجہ سے جو ہے متاثر ہوا ہے, جیسے کہ جمشید صاحب نے اپنے سوال میں یہ بات رکھی ہے. جمشید صاحب کے سوال کا جو جواب ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس نقطۂ نظر کے ساتھ جو ہے جو آپ نے بیان کیا ہے, اگر اس حصے سے جو آپ نے متعین کیا اللہ کے نام پر خرچ کرتے ہیں اور بعد میں اس کو دوبارہ آپ اس رقم کو لوٹاتے ہیں تو آپ یہ کر سکتے ہیں, یہ ایسی کوئی قابل گرفت بات نہیں ہے شریعت کی نظر میں کہ شریعت اس کے اوپر گرفت کریں. انسان کی آمدن یا انسان کے جو وسائل اور رزق جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا ہے اور ذرائع پیدا کیے ہیں وہ انسان کی بلا اور انسان کی فلاح اور اس کی کامیابی کے لیے ہیں, اور انسان کو اس بات کے اختیار اللہ نے دیا ہے کہ وہ اپنے آپ پر خرچ کرے, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہے کہ اپنے آپ پر خرچ کریں, اپنے آپ پر ظاہر کریں, اور یہ کہ اپنے اہل و عیال کے اوپر خرچ کریں, اور جتنا وہ خرچ کرتے ہیں اپنے آپ پر, اہل و عیال پر, غربا, مساکین, محتاجوں کے اوپر, وہ اس کے لیے اللہ رب العالمین کے ہاں اجر کا ذریعہ ہے. لہذا آپ اسے خرچ کر سکتے ہیں, پہلی چیز اور پہلی ترجیح یہی ہے, اور پھر یہ کہ اس کے بعد جب آپ کے پاس رقم آئے تو آپ اس رقم کو دوبارہ اس حصے میں ڈال دیجئے اور اس کو ان مستحقین میں جن کے لیے آپ نے اس کو متعین کیا ہے یا ان کاموں کے لیے جس کے لیے آپ نے متعین کیا ہے اس میں اس کو جو ہے لگائیں, اس کو شامل کر لیں. دوسرا سوال جو آج کے پروگرام میں پوچھا گیا ہے وہ عمران صاحب کا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات بتائی جائے کہ عیسائیوں کے ساتھ, کرسچن کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا جائز ہے یا نہیں ہے. عمران صاحب کی خدمت میں گزارش ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان ہونے کی حیثیت سے تمام لوگوں کو جو پیدا فرمایا ہے اس میں سارے کے سارے لوگ برابر ہیں, چاہے کوئی عیسائی ہے, یہودی ہے, ہندو ہے, مسلمان ہے, کوئی مذہب کے لحاظ سے کچھ بھی اختیار کرتا ہے لیکن اس کی بنیاد یہ ہے کہ وہ انسان ہے, حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد ہیں, اور حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد کو بار بار اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مخاطب کیا ہے, بنی آدم قرار دیا ہے, یا بنی آدم, تو یا بنی آدم سے مراد ہر وہ آدمی جو آدم کی اولاد ہے, حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی نسل سے ہیں وہ مراد ہیں. قرآن مجید کے اندر اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان انسانوں کو اہمیت بھی دی ہے, ان کو فوقیت دی ہے, فضیلت دی ہے کہ جو بنی آدم میں سے اللہ رب العالمین کے دین کو اختیار کرتے ہیں,
اور سچا دین اسلام کو اختیار کرتے ہیں اور وقت کے نبی پر ایمان لاتے ہیں۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد تمام انبیاء کا جو بھی وہ شریعت لے کے آئے وہ منسوخ ہو گئی، اور جو کتابیں آئی وہ ساری منسوخ ہوئی، اور قرآن مجید حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے نازل کیا گیا آپ کے قلب مبارک کے اوپر، اور پھر آپ کی شریعت جو ہے وہ تا قیامت انسانوں کے لیے شریعت قرار دے دی گئی۔ اب جو آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو مانتا ہو اور اسے اختیار کرتا ہو تو وہی آدمی فوقیت رکھتا ہے، وہی فضیلت رکھتا ہے، اسی کے لیے درجات ہیں، اسی کے لیے اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی رضا ہے۔ پھر یہ کہ ہماری اس شریعت میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں اس میں ہمیں اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ ہم انسانوں کے ساتھ جو ہے بھلا رویہ اختیار کریں، نرم رویہ اختیار کریں، بہتر انداز اختیار کریں، تاکہ اس بہتر انداز اور اچھے رویے کا اثر اس کے اوپر ہو اور وہ اسلام کے قریب آئے اور مسلمان ہو جائے۔ چونکہ اسلام یہی چاہتا ہے کہ انسانوں کی فلاح ہو، انسان جو ہے خسران سے بچ جائے، تو اسلام ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ جو غیر مسلم ہیں ان کو جو ہے اچھے انداز میں جو ہے آپ اسلام کی دعوت پہنچائیں، اور قرآن مجید میں اس کا تذکرہ بھی کیا گیا ہے، قرآن مجید کو موعظہ حسنہ قرار دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، کہ وہ اس آدمی سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے کہ جو اللہ کی طرف بلانے والا ہو، جس کی بات جو ہے اللہ کی طرف دعوت دینے والی اور عمل صالح کرنے والا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کا جو عمل ہے اس کو بھی بہت ہی بہتر انداز میں، اچھے انداز میں اگر آپ پیش کریں گے تو ممکن نہیں ہے کہ کوئی دل اس اثر کو قبول نہ کریں۔ لہذا کسی عیسائی کو اس بنیاد پر، کسی کرسچن کو اس بنیاد کے اوپر آپ اپنے آپ سے دور کریں کہ وہ کرسچن ہے، عیسائی ہے، یا کہ وہ ہندو ہے، مشرک ہے، یا یہ کہ وہ یہودی ہے یا بدھ مت ہے، تو اس بنیاد پر آپ دور کریں اور اس کو اپنے قریب ہی نہ آنے دیں تو پھر آپ اس کو اسلام کی دعوت کیسے دے سکیں گے۔ لہذا کسی کو اس بنیاد پر دور نہیں کرنا چاہیے۔ البتہ ایک دو چیزیں ایسی ہیں جس کا خیال رکھنا چاہیے ہمیں بھی اور ان لوگوں کو بھی اس بات کو باور کرائے کہ جن کے بارے میں آپ سوال کر رہے ہیں کہ وہ چونکہ شریعت کے احکام ہیں اور ہم شریعت کے پابند ہیں اس لیے ہم ان چیزوں کا خیال رکھتے ہیں، اور وہ چیز یہ ہے کہ چونکہ ان کے ہاں صفائی اور پاکیزگی کا وہ نظام اور وہ احکام نہیں ہے کہ جو ہمارے ہاں موجود ہیں، لہذا اگر وہ پاکیزگی کا خیال رکھتے ہیں اور وہ گندگی سے اپنے آپ کو دور رکھتے ہیں اور کھانے میں اگر آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور کھانا کھاتے ہیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، آپ ان کو شریک کریں، البتہ ان کی جو کمائی ہوئی چیز ہے اس پہ آپ احتیاط کریں، اور وہ احتیاط یہ ہے کہ ظاہر ہے چونکہ وہ شریعت کے ان احکام کو جو حلال و حرام کے حوالے سے ہیں نہیں مانتے، تسلیم نہیں کرتے، تو ظاہر ہے کہ وہ حلال و حرام کی تمیز بھی نہیں رکھتے ہوں گے، تو ہو سکتا ہے کہ ان کی کمائی جو ہے حرام ذریعے سے ہو، ہو سکتا ہے کہ ان کی لائی ہوئی چیز یا کھانے کے لیے جو پیش کی گئی چیز ہیں وہ ان اشیاء پر مشتمل ہو، اس کے اجزاء وہ ہو جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، دین اسلام کے ذریعے حرام قرار دیے ہیں۔ اس بنیاد پر جو ہے ان کی اس طرح کی چیزوں کو قبول نہیں کرنا چاہیے کہ جس میں آپ کو شک ہو یا آپ یقینی طور پر سمجھتے ہو کہ اس میں ان حرام اجزاء کی شمولیت ہوگی۔ پھر یہ کہ اگر آپ بہتر سمجھیں کہ جو لوگ آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں اور آپ کے ساتھ جو ہے کھانے پینے میں شامل ہوتے ہیں، یہ لوگ جو ہے اگر آپ کی دعوت سے متاثر ہونے کے امکانات موجود ہیں تو پھر تو آپ کو اور بھی زیادہ احتیاط کے ساتھ یہ کام کرنا چاہیے کہ اپنے رویے کے ذریعے، اپنے اخلاق کے ذریعے ان کو متاثر کریں اور ان کو جو ہے جو رکاوٹ اور جھجک محسوس کرتے ہیں وہ دین کے قریب آنے، وہ جھجک اور رکاوٹ آپ ختم کریں، اور اس کے لیے کہ آپ اپنی انا کی قربانی دیں گے اور ایسے لوگوں کو اپنے قریب برداشت کریں گے، ایسے لوگوں کو آپ جو ہے اپنے مال میں سے ان کے اوپر خرچ کریں، ان کے سامنے پیش کریں، اور اس نیت کے ساتھ کریں کہ آپ ان کو اسلام کی دعوت دیں اور اسلام کے قریب لے کے آئیں تاکہ وہ بھی جہنم کی آگ سے بچیں اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو بھی رحم فرمائے اور ہم پہ بھی رحم فرمائے۔ یہ تو ہماری بنیاد ہیں، یعنی اسلام کی دعوت دوسروں تک پہنچانا یہ ہماری بنیاد ہیں، اور ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم نہ صرف یہ کہ خود اسلام کو اختیار کریں اور اس دین پر عمل کریں بلکہ اس کو دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ لہذا ایک تفہیم کی حد تک بات یہ تھی، مسئلے کی وضاحت تک بات یہ تھی جو آپ کے سامنے رکھ دی گئی، باقی یہ ہے کہ آپ ان تمام ذرائع کو اختیار کریں جو کہ جائز ہے، شریعت کے دائرے میں ہیں ان کے حوالے سے، اور ان ذرائع کو اختیار کرنے کے بعد کوشش کریں کہ ان کو دین کے قریب لائیں، اور آپ ایسے رویے کو اختیار کریں کہ جو آپ کے رویے ہی ان کو متاثر کریں اور دین اسلام کے نصیبی کے قریب لائیں بلکہ اس میں داخل کر دیں۔
تو آج کے پروگرام میں یہ سوالات ہیں جن کے جوابات آپ کے سامنے پیش کر دیے گئے ہیں. دیکھتے رہیے گا آج کے نالم مصباح اللہ صابر کے ساتھ. اللہ اللہ اللہ